जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन तुसां दे पे झोक टीवी वसेब दी आवाज़ और मैं तो अपना मेज़बान रिजवान हुसैन। नाज़रीन इन टाइम में मौजूदा मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ दे चौक कुभारान दे बिल्कुल नाल करके महल्ला कैसराबाद गली नंबर 2 के अंदर मैं मौजूद हाँ और मेरी बैक साइड तो अगर मेरा कैमरा मैन दिखा सके तो मैं मज़ार आलिया ते मौजूद हाँ। हज़रत ख्वाजा यूसुफ अल मरूफ मुन्ने मियाँ सरकार आज जिन्हों का माशाअल्लाह उर्स जोड़ा है वो 11 मुहर्रम को आंदा पी है और असा अज उन्होंने जो टाइम गद्दी नशीन हैं जो टाइम मुतवली हैं उन्होंने गुफ्तगू भी करे सूँ उन्होंने गलबात भी करे सूँ उर्स के हवाले भी गलबात करे सूँ और ख़ास तौर पर अज हज़रत यूसुफ सरकार अल मरूफ मुन्ने मियाँ सरकार के हवाले गलबात करे सूँ कि आप दा सिजरा नसब क्या है, आप दा सफ़र कितों शुरू थिया और कितों सफ़र थींदा होया मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ महल्ला कैसराबाद विच आपने आखिरी मकाम आके लाया। मज़ारात की गल करूँ या बाकी दीगर कोई त्यौहार होवे तो झोक टीवी पेश रहा है। झोक टीवी के हवाले नाल झोक टीवी की जी नुमाइंदगी है इनते ते तुसां कितने % मुतमिन वे या झोक टीवी जो खिते वास्ते काम करे पियों के हवाले क्या आखो? झोक टीवी से तो मुतमिन मैं हूँ लेकिन सबसे ज़्यादा मैं तो आपसे मुतमिन हूँ क्योंकि आप जो है ना बुजुर्गान दीन के फैज़ को आम करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं और इससे जो है ना फैज़ ले रहे हैं आप और इससे मैं मुतमईन हूँ। और मैं लोगों से कहूँगा कि आपसे रब्ता भी करें, जो भी आपकी जो भी हेडलाइन जो देते हैं अल्लाह ताला आपको उरूज अता फरमाए, तरक्की अता फरमाए और इसको ता क़यामत तक आबाद रखे। याकूब भाई आखिरी सवाल करे सा अगर उर्स मुबारक दी असां गाल करूँ तो कितने साल तो उर्स मुबारक तुसां लवेंदे पे वे, उर्स दी डेट क्या होंदी है, उर्स दे उत्ते मतलब क्या क्या इंतजामात होंदे ने ज़रा इनदे हवाले नाल दस्से सो। उर्स के जो मामलात होते हैं तकरीबन मेरे पीरो मुर्शिद क्या करते थे, तकरीबन उन्होंने 38 उर्स किए हैं और इसके बाद जो है ना सरकार 38 साल तो सरकार ने फिर पर्दा फरमाया। पर्दा फरमाने के बाद ये जो है ना सारा जो है ना इंतज़ाम मेरे ज़िम्मे आ गया तो मैं ये 15वां उर्स कर रहा हूँ सरकार का और सरकार का उर्स मुबारक जो 15वां उर्स तुसां हुण करन वेंदे पे 2023 दे 15वां उर्स 15वां उर्स हो रहा है सरकार का तो 15 उर्स में तकरीबन ये है कि मैं जो है ना सरकार का ये 15 उर्स हो रहा है और बड़े शान और शान तरीके से होता है। इनकी डेट क्या होती है मतलब इंदा जरा मुहर्रम और हराम की डेट है 11 से 14 तारीख तक, यानी कि 14 तारीख को कुल शरीफ होता है, 11 से इब्तिदा होती है उर्स की, यानी 11 मुहर्रम को उर्स दी इब्तिदा थींदी है। इब्तिदा वाली दीवार 3 जड़ा दा उर्स है, जरा इनदे बारे च दसे सो। पहली दीवार क्या होंदी है, दूसरी दीवार क्या होंदा है, तीसरी दीवार? पहली 11 तारीख को जो है मिलाद शरीफ होता है, मिलाद शरीफ होती है, मौलाना कराम के जो है ना तकरीर होती हैं, मिलाद शरीफ होता है, सलाम पेश किया जाता है। ये होता है 12 तारीख को जो है महफिलें होती हैं, चादर शरीफ होती हैं, ज़ायरीन आते हैं चादरें लेके, धमाल होता है। और 13 तारीख को जो मेन चीज़ होती है वो होता है चरागा। 13 तारीख को चरागा होता है, वो हमारे बुजुर्गान दीन के जो बड़े जद्द अमजद हैं ये चरागा वहाँ से है, उनकी रीत हम करते हैं चरागा। चरागा में ये होता है कि जो मन्नत उठाता है तकरीबन 99% 90% वो मन्नत इनकी पूरी होती है। यानी वो क्या उतो चराग चावना पौंदा है उनकी वाल मन्नत अगले साल उर्स ते देवनी पौंदी है, कुछ चराग मनने पौंदे? हाँ वो मन्नत होती है तो मन्नत का तो तरीका है वो ये होता है कि आपने जो भी आपकी हैसियत के मुताबिक मन्नत, अगर कोई नहीं दे सकता उसकी अफोर्ड नहीं कर सकता तो वो उसको ये है कि वो अपना चराग जो है ना उसके मुताबिक जो होती छोटी सी वो रस्म अदा कर सकता है चराग जला के। और इसमें कोई ये नहीं है कि ज़रूरी है कि मन्नत का जो होता है कि मन्नत जो है वो ऐसी चीज़ें को उतारनी पड़ती है। अच्छा कितने के लोग कितने के ज़ायरीन जड़ा उर्स मुबारक ते इत्थां मौजूद होंदे ने? अगर असां उन्हां दे लंगर दी गाल करूँ या उन्हां दे मतलब रहण दे इंतजामात दी गाल करूँ तो क्या होंदा? हाँ लोग तो आते रहते, जो लोग आते रहते हैं यहाँ से पूरे पाकिस्तान से, कराची से पेशावर तक के बंदे यहाँ मौजूद होते हैं और तकरीबन 800 1000 1200 का मजमा होता है और इसमें तकरीबन जितनी भी कुल कव्वाल हज़रात हैं
وہ تقریباً کراچی سے لے یعنی ملک بھر تو نامور قوال حضرات اتنا موجود ہوندے میں سمجھدا کہ وہ ایویں بابا صاحب دا میلہ دیکھتے بابا صاحب دے عرس تو بعد وہ سیدھے ملتان آویں. جی ہاں بالکل ایسی ہی ہے. تو پورے ملتان کے اندر یہاں پہ کہیں بھی ایسا عرس نہیں ہوتا جس میں ایک پارٹی کے علاوہ اور پارٹی ہوں. یہاں تقریباً ایک رات میں 10 پارٹیاں ہوتی ہیں موجود. تو یہ میرے پیر و مرشد کی جو ریت ہے اس کے مطابق چلتے ہیں. اور 14 تاریخ کو جو ہوتا ہے وہ کل شریف ہوتا ہے. کل شریف کے بعد جو یہاں رنگ کی رسم ہوتی ہے اس میں دیکھنے کے لیے سننے کے لیے اس میں کافی زائرین آتے ہیں, صوفیہ کرام آتے ہیں جن سے فیض و برکات حاصل کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں, زیارت کے لیے رنگ آتے دی ہیں رسم دے رنگ کی رسم کے لیے. تو بزرگان دین آتے ہیں پورے پاکستان سے, ان سے فیض و برکات لیتے ہیں, اپنی منتیں اپنی آرزو اپنی خواہشات. یعقوب بھائی عرس اور میلے چ کیا فرق ہے؟ کیونکہ اساں تے میں تے اپنے بچپن تو سندا آیا کہ عرس بھی ہوندا ہے میلہ بھی ہوندا ہے. میں سمجھدا ہوں کہ شاید عرس اور میلہ ہکا شاید نہ ہو سی. نہیں ایک نہیں ہے, کیونکہ میلہ جو ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے ہلا گلا. اس میں آپ جو نا جو مرضی کر لیں, ناچ گانا کر لیں, اس طرح کر لیں. وہ میلہ ہوتا ہے, اس پہ بازار لگانا ہے, وہ سرکس لگتے ہیں, یہ لگتے ہیں, وہ میلہ ہے. اور جو عرس ہوتا ہے وہ صوفیہ کرام جو ہوتے ہیں ان کی شادی کا دن ہوتا ہے, یعنی کہ وصال کا جو دن یعنی ہے. اللہ اور اللہ دے پیارے نبی دی جنہاں نوں محبت ہوندی ہے. عرس دا جڑا طریقہ کار ہے اتھاں میلاد شریف بھی ہو سی, اتھاں تلاوت قرآن پاک بھی ہو سی, اتھاں قول قوالی بھی بیان کیتی ویسی, لنگر دا باقی انتظامات بھی. جی ہاں بالکل ایسی ہے. اور ہمارا ایمان ہے کہ جو ہمارے بزرگ ہیں, ہمارے پیر و مرشد ہیں, تو وہ اس میں شرکت کے لیے پورے جو بزرگ پردہ فرما چکے ہوتے ہیں ان سب کی ایک بارات کی شکل میں آمد ہوتی ہے. جو ایک ٹائم ہوتا ہے مخصوص, اس ٹائم پہ جو جس نے جو مانگنا ہوتا ہے جو کرنا ہوتا ہے وہ اس کو ملتا ہے. یعقوب بھائی بہت شکریہ, بہت مہربانی. آخری سوال کرے ساں, آخری گال کرے ساں, اگر کوئی مخیر حضرات یا کیونکہ لوگ اولیاء کرام نال بڑی ساری محبت کریں دیں, اگر کوئی تو کو عرس دے موقع دوتے کوئی تھا لنگر دیونا چاہے یا باقی کوئی تھا تھوڑے انتظامات دے وچ شیئر کرنا چاہے تو کیا اتنا کوئی پابندی تے کہنی یا ایزیلی تھوڑے نال عرس دے وچ لوگ یا کوئی بھی شخص آ کے اپنا لنگر یا جتنی کہیں حسب توفیق وہ آ کے شیئر کر سکتا ہے؟ جی ہاں بالکل. اس میں دیکھیں عرس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کا کام نہیں ہوتا. عرس کا مطلب یہ ہوتا ہے مشترکہ جمع جس نے حصہ لینا ہوتا ہے. وہ حصہ ضروری نہیں کہ وہ جو ہے کہ اپنی حیثیت سے زیادہ لے, جو اس کی توفیق ہے وہ حصہ لے, اس میں کوئی اعتراض نہیں. حصہ لینے میں برکت ہوتی ہے, آپ کی برکت ہوتی ہے. ایک بزرگ کی رسم کے مطابق آپ اس میں حصہ لے رہے ہیں تو اس کی برکت ہوتی ہے, اس کے فیض و برکات ملتے ہیں, ان کو فیض ملتا ہے. پتہ نہیں کیا ان کی پریشانیاں دور ہو رہی ہوتی ہیں, یہ معاملات ہوتے ہیں. آخر دے آج دے پروگرام دے آخر کچھ آخنا چاہو؟ آخر کا پروگرام میں یہی آپ لوگوں سے کہوں گا کہ اتنی محبت لگن سے لوگ یہاں پہ آپ انٹرویو لینے آئے ہیں, یہ اس کو پبلسٹی کر رہے ہیں میرے پیر و مرشد کی دربار کو. تو انشاءاللہ آپ لوگ آئیں, جتنے میری دلی خواہش ہے کہ آپ لوگ آئیں, اس عرس کو دیکھیں اور میرے پیر و مرشد کے دربار کو بھی دیکھیں اور اس میں آ کے فیض و برکات حاصل کریں. اپنی منتیں آرزو جو بھی پریشانی ہے وہ آپ کریں, جیسے لوگ درباروں پہ جاتے ہیں اس طرح کریں. انشاءاللہ آپ کی ساری تمنائیں پوری ہوں گی. جی بہت شکریہ, بہت مہربانی. جی ناظرین, جی میں کہ میں تو کو دسیا کہ میں منہ میاں سرکار دے روزے مبارک تے موجود ہوں اور بڑی خوبصورت جی یعقوب بھائی سا کو ان معلومات لیندے پین. ناظرین میں بھی تو کو دسیندا ونجا کہ 11 12 13 محرم ہر سال عرس ہوتا ہے. پہلے لی تھا نعت اور تلاوت قرآن پاک پڑھی ویندی ہے. دوسری دیوار جڑا تھا قوالی, اگر اساں مطلب قوالی دی گال کروں تے ملک دے نامور قوال اتھا موجود ہوندے. تیسری دیوار رسم دے مطابق رنگ اور لنگر. اور ناظرین میں دسیندا ونجا کیونکہ جھوک ٹی وی دوتے تساں ہر سال کوریج بھی ساری دے دے وے دربار عالیہ دی. سب تو بڑی گال ہے کہ لنگر دی اگر میں گال کراں تو لنگر دا اتنا بڑا خوبصورت جہا انتظامات ہوتا ہے. جی میں سا باقی مزارات تے رہتے ہیں ہر قسم دی تھا مطلب 3 دن جڑا عرس ہوتا ہے ہر آمن والے شخص کو محبت اور بھائی چارہ دیتا ہے. آخر دے خواجہ غلام فرید سرکار دے انہاں الفاظاں دے نال میں کو تساں دسو اجازت, اور آج دی سٹوری دے بارے کمنٹس باکس وچ ضرور میں کو تساں دسو کہ آج دی سٹوری تو کو کیسی لگی ہے. خواجہ صاحب نے بڑا خوب لکھا ہے کہ ہن تھی فریدا شاد ول, ہن تھی فریدا شاد ول مونجھاں کو نہ کر یاد ول, اے نئے نواسی ہیک فری جھوکاں تھی سن آباد وال. تو ناظرین جڑے رہو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نال. اور اگر میرے کو انٹرویو دے دوران کوئی بھی کسی قسم دی غلطی یا کوتاہی تھی گئی ہوئے تو میرے کو معاف کرے سو. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں اپنے میزبان رضوان حسین کو دے سو اجازت. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.